रौनक के इफ्तार में एक मरतबा फिर आप सभी को खुश आमदीद। 7 से 8 लगती है एक नशिस्त और उस बैठक में हमारा साथ देते हैं मुफ्ती नूर रहमानी साहब और डॉक्टर सरवत अस्करी साहिबा। उन्हें खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। रोज़ाना की तरह ये महफ़िल लगी रहेगी चांद रात तक, जब तक कि चांद नहीं हो जाता। और रोज़ के हिसाब से एक कोई टॉपिक होता है, या वो रमज़ान के हिसाब से होता है, या कोई सोशल अवेयरनेस की बात होती है। लेकिन जो भी बात होती है बहुत ही ऑथेंटिक बात होती है। हमारी पूरी कोशिश है कि हम ऐसी इन्फॉर्मेशन लेकर आएँ जो हम खुद मुफ्ती साहब से और आपस से पहले कंफर्म करके और फिर आपके आगे पेश करते हैं। आज जो एक दिन 21वां रोज़ा, जो कि रमज़ान तो है ही बहुत ही अहम, लेकिन जो यौम शहादत का दिन उसके साथ मंसूब है, उसके ऊपर भी हम आज डिटेल में बात करेंगे। लेकिन मैं बात करना चाहूँगी हज़रत अली के हिसाब से सबसे पहले कि हज़रत अली इस्लाम के चौथे खलीफा, अज़ीम मुजाहिद, बेमिसाल आलम और अदलो इंसाफ के पैकर थे। आप ना सिर्फ हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई थे बल्कि इनके दामाद भी थे। और आपने बचपन ही से इस्लाम कबूल किया, अपनी पूरी ज़िंदगी इस्लाम की खिदमत, सच्चाई और इंसाफ के क़याम के लिए वफ़ कर दी। अब उनकी सीरत कैसे थी, वो किस तरह से बड़े या छोटों के साथ पेश आते थे, वो अपनी बेगम के साथ किस तरह से पेश आते थे, उनके घर वालों के साथ कैसा सलूक था, उनकी क्या आदात व अतवार थे, हम ये पहले जानेंगे। उसके बाद जो है वो इस बातचीत का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। जी मुफ्ती साहब। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए और दुरूद व सलाम अल्लाह के रसूल, हम सब के आका, हम सब के मौला, ताजदार मदीना, ताजदार ख़त्म नबुव्वत हुज़ूर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और अल्लाह की रहमतें, बरकतें, अज़मतें, रफ़तें उन पे नाजिल हो जो सबसे ज़्यादा शुक्र अदा करने वाले हैं, जो सबसे ज़्यादा नमाज़ पढ़ने वाले हैं, जो सबसे ज़्यादा रहम दिल हैं, जो मुआफ़ करने वाले हैं, जो अगर जंग में जाएँ तो सबसे बड़े शुजा नज़र आते हैं, बहादुर नज़र आते हैं, अदालत में जाएँ तो बड़े काजी नज़र आते हैं, मस्जिद में जाएँ तो बड़े अल्लाह की बारगाह में डरने वाले नमाजी नज़र आते हैं। कुरान जिनकी अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहें, अली माल कुरान, कुरान मा अली, अली कुरान के साथ और कुरान अली के साथ। वहीं सैयदना अली हैदर कर्रार करमल्लाहु वजह करीम, जो फ़ातिह खैबर हैं, जो शहसवार बदर व ओहद हैं, जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने वाले हैं। वो जिससे राज़ी रसूल उससे राज़ी, वो जिससे नाराज़ उससे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज़ हो जाते हैं। अब अंदाज़ा कीजिए, इनके बचपन के हवाले से भी कुछ बात करना चाहूँगा। ये वो हस्ती हैं कि जिनका बचपन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आगोश में गुजरा है। बहुत कम लोगों को शायद ये बात मालूम हो कि 1 साल और एक रवायत के अंदर 3 साल की उम्र में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इनको गोद ले लिया था। तो इनकी जो परवरिश है वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है। इनकी परवरिश अम्मा खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला ने की है। यानी कि शुरू से ही अब रसूल पाक उस ज़माने में सबसे, देखिए हम ये कहते हैं बच्चा बड़ों को देखता है, बच्चा बच्चों को कॉपी करता है, बच्चा बड़ों को देख के सीखता है, बच्चा बड़ों को देखकर बोलता है। तो ये जिसको देखकर बोलते हैं वो ज़माने में सबसे ज़्यादा सच बोलने वाले, ये जिसको देखते हैं ज़माने में सबसे ज़्यादा अमानतदार मोहम्मद रसूलुल्लाह। अली बचपन से जिसको देखते हैं ये सबसे प्यारा बोलने वाले। हम बात करते हैं तो दिल टूट जाते हैं, मुस्तफ़ा करीम बात करते हैं दिल जुड़ जाया करते थे। तो ये बचपन से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की क़ुरबत में, और 8 साल की उम्र में इन्होंने जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ऐलान नबूवत फरमाया कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, नहीं कोई माबूद सिवाय अल्लाह कि मैं मोहम्मद अल्लाह का रसूल हूँ, तो सब ने जब इनकार कर दी। छोटा सा बच्चा तो जो खड़ा हुआ था 8 साल की उम्र में, तिरमिज़ी शरीफ में तारीख़ में लिखा है 10 साल, मगर तिरमिज़ी में लिखा है कि 8 साल, पतली टांगें थी, और ये अल्लाह के नबी कहते या रसूलल्लाह मैं आपके साथ हूँ, या रसूलल्लाह मैं आपके साथ हूँ। और ज़माने ने देखा जब तक ये हैं ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ रहे। तो बचपन नबी इस्लाम की खिदमत में गुजरा, लड़कपन नबी की खिदमत में गुजरा, जवानी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ गुजरी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान। आप ही मेरी जो खाला है उनको हम आप ही कहते, तो मेरे मुँह से आप ही निकल गया। जी आप ही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। किसेरा मैसर के शुद्ध ई सआदत, किसेरा मैसर के शुद्ध ई सआदत, बकाबा विलादत बमस्जिद शहादत। वो अली इब्न अबी तालिब जिनके लिए शायर ने कहा कि अली जमाल दो आलम, अली इमाम ज़मन, अली वक़ार दिलो जाँ, अली बहार चमन, अली उरूज फ़साहत, अली कमाल सुखन, और अली अरब के अंधेरों में हक़ की पहली किरण। अली वली से गुरेज़ा न हो खुदा के लिए, ये तो क़ुव्वत बाजू है मुस्तफ़ा के लिए। और अगर निजात के तालिब हो तुम अबद के लिए, कभी पुकार के देखो उसे मदद के लिए।
کائنات کے مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام مومنین کے مجمع میں آئے تو امیر المومنین کہلائیں، متقین کے درمیان میں آئے تو امام المتقین کہلائیں، بہادروں کے درمیان میں آئے تو شیر خدا کا لقب حاصل کریں، بہادروں کے درمیان میں آئے سرزمین عرب پر آئے تو امیر عرب کہلائیں، رسول کے گھر میں جائیں تو داماد پیغمبر کہلائیں، بطول کے حجرے میں جائیں تو زوج بطول کہلائیں، علی کا چہرہ دیکھنا عبادت قرار پایا، علی کا ذکر کرنا عبادت قرار پایا، علی کے چہرے کی زیارت کرنا عبادت قرار پایا، جن کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ القرآن مع علی و علی مع القرآن، یعنی قرآن علی کے ساتھ ہے اور علی قرآن کے ساتھ ہے۔ کبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ الحق مع علی و علی مع الحق، یعنی حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ ہے۔ اور کبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انا مدینۃ العلم و علی بابها، یعنی میں شہر علم ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ اور مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام خود اپنے آپ کو قرآن ناطق کہہ رہے ہیں۔ ہم سب کے اذہان فکر میں موجود ہے کہ علی ابن ابی طالب کا لشکر جو تھا میدان جنگ میں تھا، اور قریب تھا کہ علی کا لشکر فتح کی نوید سنا دیتا کہ ایک مرتبہ دشمن نے نیزوں پہ قرآن کو بلند کر لیا، اور علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے لشکر کے کچھ سپاہیوں نے کہا کہ یا علی اسی قرآن کے واسطے جنگ ہو رہی ہے اور سامنے نیزوں پہ قرآن بلند ہے۔ مولا کائنات نے فرمایا کہ وہ قرآن صامت ہے تو کیا ہوا، انا القرآن الناطق، نام آ گیا زباں پہ علی ولی کا جب، ہونٹوں کو چومتی ہے زباں اور زباں کو لب، آلام و درد و رنج و مصائب غم و تعب، ایک دم سے سامنے سے ہوا ہو گئے وہ سب، دل نے خفی کہا تو زبان نے جلی کہا، عقدے ہزار کھل گئے جب یا علی کہا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ہم بات کرتے ہیں ان کی جب ان کی ولادت ہوئی ہے، اگر ہم وہاں سے کچھ بات کرنا شروع کریں تو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں ولادت کے حوالے سے جو مستند تاریخ میں باتیں ملتی ہیں، آپ کی ولادت خانہ کعبہ کے اندر ہوئی اور 3 دن تک آپ نے آنکھ نہیں کھولی۔ تو اس زمانے میں یہ بات مشہور ہو گئی تھی کہ ابو طالب کے گھر میں جو لڑکا پیدا ہوا بیٹا، وہ شاید اندھا ہے، وہ آنکھ نہیں کھولتا۔ تو یہ بات جب نبی علیہ السلام کو معلوم چلی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جناب ابو طالب یعنی اپنے چچا گھر میں گئے، اور فاطمہ بنت اسد جو نبی کی رضائی والدہ کہلائیں، یعنی نبی اسلام کی جو انہوں نے پرورش کی ہے وہ فاطمہ بنت اسد ہے، یعنی مولا کائنات کی والدہ۔ تو کہا چچی جان وہ بچہ کہاں ہے؟ جیسے ہی مولا کائنات کو اللہ کے نبی نے اپنے ہاتھ میں اٹھایا اور اپنے چہرے کی طرف ایسا کیا تو فوراً اس بچے نے آنکھیں کھول دی اور سب سے پہلے چہرہ مصطفیٰ کو دیکھا۔ تو مجھے دل میں کبھی کبھی یہ آتا ہے کہ علی کسی کا چہرہ دیکھنے نہیں چاہتے تھے، اگر دیکھنا چاہتے تھے چہرہ مصطفیٰ دیکھنا چاہتے تھے، چہرہ وضحیٰ دیکھنا چاہتے تھے۔ اور نبی علیہ السلام نے، عرب کا دستور تھا کہ وہ گٹلی چبا کر، یعنی کہ کھجور چبا کر بچے کے منہ میں ڈالتے تھے، اسے تحنیک کہتے ہیں۔ یعنی کہ عرب میں آج بھی ہے کہ جو بڑا بزرگ ہو، عالم ہو، تو وہ چباتا ہے اور یہ شہد کو ایسے انگلی ڈال کے کھلاتا ہے۔ تو سب سے پہلی غذا جو مولا کائنات کے شکم میں گئی وہ مولا نبی اسلام کو لعاب دین اور کھجور تھا، جس کو نبی اسلام نے چبا کر ان کے شکم میں ڈالا تھا۔ 1 سال یا 3 سال کے تھے تو نبی علیہ السلام نے، اس زمانے میں قحط پڑ گیا بڑا خطرناک، تو حضرت عباس جو حضور کے چچا تھے انہوں نے کہا یار جناب ابو طالب جو ہے وہ کثیر العیال ہیں، ان کے بچوں کو گود لے لیتے ہیں۔ تو نبی علیہ السلام نے کہا کہ چچا میں کس کو گود لوں؟ اس پر حضرت عباس نے کہا میں کیا، زمانہ کہتا ہے اب علی سے محبت کرتے ہیں۔ اور نبی اسلام جب ایسے گئے سیدنا علی حیدر کرار کو اپنے سینے سے لگا لیا، اور نبی اسلام نے بچپن سے ان کی پرورش کی۔ یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں حضرت علی کو چلنا، اٹھنا، بیٹھنا، سیکھنا، سکھانا، یہ سب نبی علیہ السلام نے تعلیم دی۔ یعنی میں کہہ سکتا ہوں وہ یہ پہلے بچے تھے زمانے کے کہ جن کی پوری لڑکوں میں، کیونکہ بی بی فاطمہ تو لڑکی ہیں، لڑکوں میں کسی نے پرورش پائی ہے نبی کا ہاتھ پکڑ کر، وہ مولا کائنات سید علی شیر خدا کرم اللہ وجل کریم۔ سبحان اللہ۔ اور بعض روایت میں ایسا بھی آتا ہے کہ وہ بہت زیادہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسے دکھائی دیتے تھے، ان کی جسامت، ان کا چلنا پھرنا، وہ شاید بچپن سے ان کے ساتھ تھے۔ نبی علیہ السلام کی ایک ایک چیز کو عکس کیا ہے مولا کائنات، بولنے کا انداز، چلنے کا انداز، اٹھنے کا انداز، دیکھنے کا انداز، سوچ، فہم، فراست۔ آپ یہ دیکھیں کہ مولا کائنات، آپ اس بات سے اندازہ لگاجئے کہ پورے صحابہ میں 1,24,000 صحابہ ہیں حجۃ الوداع میں، کتنے؟ 1,24,000۔ ان 24 صحابہ کو کوئی شرعی مسئلہ پوچھنا آتا تھا وہ 99 کے پاس آتے تھے۔ ابھی آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں۔ 99 اگر کسی مسئلے میں اٹکتے تھے تو وہ 13 مجتہدین صحابہ کے پاس آتے تھے، اور 13 مجتہدین اگر مشکل میں آتے تھے تو پھر وہ مشکل کشا علی کے پاس آتے تھے۔ یعنی قرآن کا اتنا علم اللہ نے ان کو عطا فرمایا تھا۔
حضرت علی کہتے تھے میں جانتا ہوں کہ قرآن کی آیات کا شان نزول کہاں ہے، مجھے معلوم ہے کہ قرآن کی آیت پہاڑ میں نازل ہوئی، مجھے معلوم ہے کہ یہ آیت سمن میں صحرا میں نازل ہوئی، مجھے معلوم ہے کہ قرآن کی آیت گھر میں نازل ہوئی، یعنی قرآن کی تمام آیات کو اللہ نے وہ علم عطا فرمایا تھا۔ سبحان اللہ، بہت خوب۔ اب بریک کا وقت ہو گیا ہے، یہ ٹاپک اور یہ ساری چیزیں ایسی چل رہی ہیں کہ دل نہیں چاہ رہا کہ بریک لیا جائے، لیکن مجبوراً بریک تو لینا پڑتا ہے۔ چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں اور گفتگو کا سلسلہ یہیں سے بڑھائیں گے۔